क्लास में अभी से इंशाल्लाह आप लोगों की कोशिश रहे कि क्लास में सब लोग शामिल रहें पूरे तौर पे, ताकि मुझे हाजिरी ना लगाना पड़े। अच्छा अच्छा, नहीं कोई बात नहीं। तो आम तौर पे आप लोग कोशिश कीजिए, अभी तो खैर शुरुआत हुई है, लेकिन माशाल्लाह शुरुआत में ही आप लोगों की ज्यादा मतलब अक्सरियत, ये कह लें कि तकरीबन 100% के आसपास शिरकत शुरू हो गई क्लास में। तो आप लोगों की अगर ऐसी शिरकत जारी रही, क्योंकि मैं मान के चलता हूँ कि अगर 16 लोग क्लास में है तो 14-15 है, तो तकरीबन जो है वो 100% है ऑनलाइन के लिहाज से। ठीक है, किसी एक को तो, एक या दो को तो मुश्किल नेटवर्क भी आ जाती है, कुछ और मसाइल भी आ सकते हैं, लेकिन कम से कम 14-15 लोग रोजाना अगर हैं तो हम मान के चलते हैं कि 100% हाजिरी है। तो अगर आप लोगों की हाजिरी रहेगी तो मुझे फिर दफ्तर हुजूर ग़याब नहीं खोलना पड़ेगा, मुझे लिखना नहीं पड़ेगा, हाजिरी लगाना पड़ेगा अलग से, जो मैं अलग से खुद लगा लेता हूँ कई बार। मदरसे वाली हाजिरी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जो लगाता हूँ हाजिरी, कभी कभी अचानक वाली, वो नहीं करना पड़ेगा। ठीक है। और चूंकि आपका ग्रोह की बहुत मतलब मुनज्जम है, तो मुझे लगता है कि इंशाल्लाह मुझे ताकीद करनी नहीं पड़ेगी बार बार। ठीक। खूब। आज हमारा दर्स जो है वो किस सिलसिले में है, मौजू क्या है, वो आप सबको पता है? क्या टॉपिक है आज के दर्स का? जी, नहजुल बलागा। ये सब्जेक्ट वो है, ये मौजू ऐसा है कि जिसमें मुझे थोड़ा सा जोश में, जज्बे में, और जो वाकई वजद में आके क्लास में गुफ्तगू करने का तरीका होता है, उस तरीके से बोलने की जरूरत है। लेकिन आप लोगों को मैं कल ही बता चुका हूं कि मैं आजकल इंडिया में नहीं हूं, रमजान के सिलसिले से बाहर आया हुआ हूं। तो अब यहाँ दिन रात का फर्क है अमेरिका और इंडिया में। तो दूसरे आसपास में, पड़ोस में कुछ लोगों के लिए दूसरे कमरों में सोने का वक्त है, तो मैं उस तरीके से भी तदरीस नहीं कर सकता हूँ कि जो नहजुल बलागा की तदरीस का हक है। लेकिन फिर भी हम समझते हैं कि जितनी भी कोशिश रहेगी हमारी, वो जो बात पहुंचाने की, वो आप तक बात पहुंच जाएगी नर्म और आसान लहजे में भी इंशाअल्लाह। ये बताइएगा कि मैंने जो आपको लिंक भेजा था कल, वो सुना आप लोगों ने नहजुल बलागा के मुतालिक जो एक नामा मैंने पढ़ा था? जी, किसने नोट्स न लिया? आपने सुन लिया? और किसी ने वो वीडियो देखी? उस नामे तक पहुंचा कोई जो मैंने भेजा था, नामा अमीरुल मोमिनीन? अच्छा, माशाल्लाह। आपने सुना? अच्छा, आपने भी सुना, और किसी ने? खूब। इसका मतलब ठीक ठाक लोगों ने कल वाला दर्स सुन लिया। कल मैंने दर्स नहीं पढ़ाया था, कल मैंने एक तकरीर आपको भेज दी थी, जिसमें अमीरुल मोमिनीन का जो एक खत है मुआविया बिन सुफियान को, उसके खत के जवाब में उसका कुछ जुमला, उसके कुछ जुमले मैंने नमूने कलाम के तौर पे आपकी खिदमत में भेजे। जिन लोगों ने अभी तक नहीं सुना है, कोशिश कीजिए कि उसको सुनिए, और जब आप उसको सुन लीजिएगा तब आपको पता चलेगा कि अगर ये नामे वाला दर्स जो आप मकतूब पढ़ रही हैं हमारे साथ इस दिन में, अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया, समझ लिया, और कुछ खुद इसमें इसके कुछ जुमले और कुछ नामे याद कर लिए, तो वो आपकी जिंदगी में काम आएंगे, बार बार काम आएंगे, दरस अखलाक में भी और मजलिसों में भी। ये नाबे मौलाए कायनात के पूरा पूरा अशरा है जो अपने अंदर एक एक नामा समेटे हुए है। आपने देखा, मैंने 1.25 घंटा तकरीर की। ठीक है, 1.25 घंटे। हालांकि ये मैंने आपको अमेरिका की भेजी थी क्लिप, वरना इंडिया में मैंने एक टॉपिक उठाया, 2.25 घंटा, 1 घंटा 50 मिनट तकरीर की है। 2.25 घंटा मैंने बोला है, 2-2 घंटा तकरीर की है, सिर्फ एक नामे के ऊपर मजलिस में, और इससे जबरदस्त तरीके से नारे लगे हैं। अगर मुझे याद रहा तो मैं गुज़िश्ता साल तो दुनिया में उर्दू स्पीकिंग मोमिनीन का मरकज है, शियों का मरकज वर्ल्ड में, लखनऊ,
وہاں میں نے پچھلے سال پڑھا تھا، اور اس میں لکھنؤ کے ولی عصر مسجد میں مفتی گنج میں نے تقریر کی تھی، تقریباً 1.5 گھنٹے 1.25 گھنٹہ، وہ نامہ میں نے وہاں بھی اٹھایا تھا، تو میں اس کی بھی لنک آپ کو بھیج دوں گا، تو آپ لوگ دیکھیے گا، پتا چلتا ہے کہ صرف ذرا سا ٹچ کر دیے خطابت کے انداز میں مولا کے ان جملوں کو جو آپ اس بار پڑھ رہی ہیں درس میں نہج البلاغہ کے عنوان سے، تو پبلک وجد میں آتی ہے، مخاطبین وجد میں آتے ہیں، تو مخاطبین مرد اور عورت فرق نہیں کرتا ہے۔ آپ انشاءاللہ نامے پڑھیے دھیان سے، اس کو یاد کیجئے، تو پھر انشاءاللہ آپ کی خطابت پہ بہت کام آئے گا۔ آپ میں سے کئی لوگ میں جانتا ہوں خطابت کرتی ہیں، آپ کی خطابت میں کام آئے گا وہ نامہ۔ اور میں یہ عرض کر دوں کہ میں بات بیچ بیچ میں بتاؤں گا بھی کہ کون سا نامہ ضرور یاد کیجئے، اور آپ لوگوں میں صرف میں ایک یا دو یا تین نامے بتاؤں گا کہ اس کو یاد کر کے سنانا ہے کلاس میں، ٹھیک ہے؟ تو آپ میں سے جو یاد کر کے مجھے کلاس میں سنائے گا نامہ، اس کو میں 20 میں سے 2 نمبر ہر نامے پہ دوں گا۔ یعنی اگر 3 نامہ میں نے رکھا ہے، کسی نے ایک اس میں سے سنا دیا مجھے، تو 2 نمبر، تینوں سنا دے 6 نمبر۔ 6 کا مطلب یہ ہو گیا 30% نمبر آپ کے پہلے ہی آپ کے پاس محفوظ رہیں گے، 30 نمبر آپ کو 100 میں سے مل چکا ہوگا، ٹھیک ہے؟ یہ میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں، میں نے ابھی سے آپ سے بتا دیا۔ اور یہ آپ جو ہے نا، وہ یہ مت سمجھیے گا کہ میرا یہ وعدہ اور میرا یہ کام آپ کے لیے کم فائدے والا ہوگا، بہت مفید ثابت ہوگا۔ میں نے شاید اس کے پہلے کبھی عرض کیا ہو، میں ایران میں پڑھ رہا تھا آج سے 20 سال پہلے، 20-22 سال پہلے مجھے میرے استاد صدر کریمی نے تجزیہ و ترکیب پڑھائی تھی، تو تجزیہ و ترکیب میں انہوں نے قصیدہ میمیہ کو متن درسی قرار دیا تھا۔ جیسے آپ لوگوں میں سے میں نے کسی گروہ کو پڑھایا تھا تجزیہ و ترکیب، تو قرآن کے 30ویں پارے کی تجزیہ و ترکیب کرائی تھی، 5 سوروں کی، سورہ نبا، سورہ نازعات، سورہ عبس وغیرہ کی۔ وہاں جو ہے انہوں نے ہمیں تجزیہ و ترکیب کرائی تھی سورہ وہ قصیدہ فرزدق کی، قصیدہ میمیہ۔ اب قصیدے کی تجزیہ و ترکیب اور مشکل کام تھا، مگر ہمارے استاد آقا صدر کریمی نے جو ہم کو پڑھایا تھا، بڑی عظیم شخصیت، تو انہوں نے شروع میں یہ اعلان کر دیا تھا کہ جو قصیدہ فرزدق یاد کر کلاس میں سنائے گا اس کو 3 نمبر ہم دیں گے 20 میں سے، یعنی 3 بچے 15 نمبر۔ تو کلاس میں ہمارے 40 بچے تھے، 40 لوگوں کو انہوں نے کہا تھا وہ 42 شعر سنانے کے لیے، لیکن کلاس میں اکیلا میں تھا جس نے آج سے 22 سال پہلے قصیدہ میمیہ یاد کر کے سنایا تھا، کھڑے ہو کر کے پورے کلاس میں 42 شعر سنائے تھے میں نے عربی میں، اور وہ 42 شعر سنانے کے نتیجے میں استاد نے مجھے 3 نمبر بھی دیا ایکسٹرا۔ یعنی ظاہر سی بات ہے، یہ پتا تھا کہ اگر 18 نمبر آیا تو 20 ہو جائے گا، 17 آیا تو 20 ہو جائے گا، تو مجھے 20 میں 20 نمبر پورا مل گیا۔ اگر پورا لکھا 20 نمبر کا تب تو واہ واہ ملنا ہی ہے، نہیں بھی ہے تو 3 نمبر میرا ریزرو میں چل رہا ہے پہلے ہی سے، وہ ایڈ کر دیا جائے گا۔ تو سب کو 20 نمبر لانے کے لیے 20 نمبر کا پرچہ لکھنا تھا، مجھے 17 نمبر کا بھی لکھ دوں تب بھی 20 نمبر ملے گا۔ کہنا میں یہ چاہ رہا تھا آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی و ترغیب کے لیے کہ میں جو نہج البلاغہ کے ناموں کو یاد کرنے کی آپ سبھی سے تاکید کر رہا ہوں، اور یہ عمر ہے کہ آپ ماشاءاللہ اکثر جو ہے وہ آپ میں سے 14 15 16 سال کی خاران ہوں گی، 20 سے کم ہی ہیں آپ میں اکثر۔ تو یہ جو عمر ہوتی ہے نا 14 15 16 کے آس پاس کی، اس عمر میں جلدی یاد بھی ہو جاتا ہے، اس کے بعد جب عمر بڑھتی ہے تھوڑا سا تو یاد کرنے میں دشواری ہوتی ہے، تبھی آپ لوگ نامے یاد کر لیے گا۔ اس زمانے میں نے جو ہے وہ 17 18 سال کی عمر میں میں تھا اور میں نے یاد کر لیا تھا، وہ ہمیں آج تک فائدہ پہنچاتا ہے۔ لوگ یہ کہہ کے صرف آگے بڑھ جاتے ہیں کہ فرزدق نے محمد سجاد کی شان میں قصیدہ پڑھا، جب صحن کعبہ میں داخل ہوئے تو مجمع 2 حصوں میں بٹ گیا، ایسے جیسے کائی چھٹ جاتی ہے پانی پہ سے۔ سنا ہے نا واقعہ ہشام ابن عبد الملک نے جب تجاوز عرفانہ کیا تھا، واقعہ آپ سب نے سنا ہوگا۔ تو خطبہ عام طور پہ یہی جاتے ہیں، بات پہنچ رہی آواز آ رہی میری؟ ہاں، یہ واقعہ اس واقعے کا اشارہ کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں کہ وہیں پہ کھڑے کھڑے فرزدق نے
قصیدہ میمیہ سنایا، قصیدہ سنایا. میں وہ قصیدہ میمیہ اس کی کوالٹی بھی بیان کرتا ہوں، اس کی اہمیت بیان کرتا ہوں، پھر سناتا ہوں مجلس میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا سائل این حل الجود والکرم عند بیان ذات اللہ قدم هذا الذي تعرف البتاء وتطه والبيت يعرفه والحل والحرم هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا التقي النقي الطاهر العلم هذا الذي امه الطيار جعفر والمقتول حمزة الله حبه قسم هذا ابن سيدة النسوان فاطمة هذا ابن الوصي الذي في سيفه النقم اذا رأته قريش قال قائلها الى مكارم هذا ينتهي الكرم ما قال لا تقتل الا في تشهده لولا التشهد كانت له نعم كلتا يديه غياث من فما تستوقفان ولا يارهما دم. اس طریقے سے 42 اشعار میں نے جلیل آپ کو سنا. وہ 42 اشعار جو میں نے اس وقت یاد کیے تھے آج بھی پورا خمسہ پڑھ ڈالتا ہوں، اشعار کی شرح مکمل نہیں ہوتی، مجمع جھومتا رہتا ہے، مجمع جھومتا رہتا ہے. یا سائل این حل الجود والکرم، شام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا اے پوچھنے والے اگر اس کو تو نہیں پوچھتا ہے تو بتا جود و کرم کا نزول کس کی ذات پر ہوتا ہے، مرکز جود و کرم، محبت جود و کرم کس کی ذات ہے. ان دی بیان ذات اللہ وہ قدم، میرے پاس اس کی تفصیل موجود ہے، شرط یہ ہے کہ جاننے کی تمنا رکھنے والے قدم تو آگے بڑھائیں. پھر تعارف کرنا شروع کیا. هذا الذي تعرف البتاء وتطه والبيت يعرفه والحل والحرم، یہ وہ ہے کہ جس کے نشان قدم کو مکے کا چپا چپا جانتا ہے، اس کو حل و حرم جانتے ہیں، اس کو خانہ کعبہ جانتا ہے، اس کو رکن حتیم جانتا ہے، اس کو مزدلفہ جانتا ہے، اس کو مشعر الحرام پہچانتا ہے. تو نہیں پہچانتا تو کیا ہوا؟ یہ تیری کمی ہے، تیرے انکار کرنے سے، عارفانہ کرنے سے اس کی شخصیت میں کوئی فرق نہیں آئے گا. تو آپ دیکھیے ماشاءاللہ آپ لوگوں کے میسیجز میں دیکھ رہا ہوں، آپ لوگوں تک باتیں پہنچ رہی ہے الحمدللہ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 22 سال پہلے میں نے شعر یاد کیا، عوامی لینگویج میں کہوں 22 سال سے بھنا رہا ہوں اس کو. اللہ معاف کرے، جو بات میں کہنا چاہ رہا ہوں اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. بھنانے کا مطلب کیا ہے؟ 22 سال سے ان اشعار سے میں فائدہ اٹھا رہا ہوں، اور پوری دنیا میں گھوم گھوم کر کے 10-12 ملکوں میں نے پڑھا ہے امام سجاد. خاص کر جب امام سجاد کی شہادت کا زمانہ آتا ہے یا ولادت کا موقع آتا ہے، جب یہ اشعار پڑھ دیتا ہوں تو لوگ سمجھتے ہیں کیا ٹاپک مجلس پڑھی ہے مولانا. حالانکہ اسی اشعار کے ذیل میں جب علی کی ذوالفقار کا نام آتا ہے تو میں خیبر خندق پڑھ دیتا ہوں، جب شہزادی کا نام آتا ہے تو عظمت زہرا پڑھ دیتا ہوں، تو سب کچھ پڑھتا ہوں. مگر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ واہ کیا موضوع پہ مجلس پڑھی ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ امام سجاد مجلس پڑھ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے قصیدہ امام سجاد کا ہے. تو اسی طریقے سے اب یہ نامہ جو آپ نے سنا، جو امام امیر المومنین کہتے ہیں معاویہ سے خطاب کرتے اس سب کے جواب میں، ان یکون ذالک کذالک، یہ کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے جیسے تو نے سوچ لیا، جیسے تو نے کہہ لیا. ہم اور تو کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ ان یکون ذالک کذالک، ایسا کیسے ہو سکتا ہے تو کا اور ہم کہاں؟ من نبی و منکم کذب، نبی برحق احمد مصطفیٰ ہم میں سے ہیں، اور ابو لہب نبی کو جھٹلانے والا وہ تیرا رشتہ دار تھا، وہ تجھ میں سے ہے. منا اسد اللہ ومنکم اسد الاحلاف، اسد اللہ حمزہ شیر خدا ہم میں سے ہیں، اور ابو سفیان نبی کے خلاف لوگوں کو اکٹھا کر کے لانے والا اسد الاحلاف وہ تیرا باپ تھا. یہ نبی کے سامنے جھوٹی قسم کھا کر کے بھاگ جانے والا، یا مکے میں جھوٹی قسم کھا کے بھاگ جانے کے معاملے میں مشہور ہو جانے والا گیدڑ، یہ تیرا باپ تھا، تیرا ماموں تھا. منا سیرت النساء ومنکم حمالۃ الحطب، خیر النساء فاطمہ زہرا ہم میں سے ہیں، اور قرآن جس میں نفرین کی حمالۃ الحطب ابو لہب کی بیوی تیری پھوپھی تھی. منا سیدہ شباب الجنہ منکم سیدۃ النار، جوانان جنت کے سردار ہمارے بچے ہیں، اور جہنمی بچے تیرے ہیں. اور پھر میں نے عرض کیا، آپ لوگوں نے جس نے سنا ہوگا مجلس دیکھا ہوگا، میں نے اس کو امام سجاد کے جملے سے لیا کر کے ملایا کہ کربلا کے بعد امام سجاد آ کر کے یزید کے دربار میں کہہ رہے ہیں کہ منا سیدہ شباب الجنہ، ہم جوانان جنت کے سردار، ان کے بچے ہم میں سے ہیں. اور پھر بتایا کہ میرے دادا نے تیرے بابا سے باتیں کرتے ہوئے جسے جہنمی بچہ کہا تھا وہ تو ہی تو ہے. آپ دیکھیں مجمع جو وجد میں آ جاتا ہے. یہ سب چیزیں وہ ہیں مولا کائنات کے جملے کہ صرف پڑھتے جائیے، ترجمہ کرتے رہیے، لطف آتا چلا جائے گا. اب میں آپ سے عرض کروں کہ آپ لوگوں کو بوریت تو نہیں ہو رہی کلاس میں، یہ آپ کلاس ہی سمجھیے گا، اس کو کلاس کی تمہید استوار کر رہا ہوں. دیکھیے گا
जब तक इंसान समझेगा नहीं कि कुरान कैसी किताब है, तब तक कुरान पढ़ने मजा नहीं आएगा। जब तक समझ में नहीं आएगा नहजुल बलागा की अहमियत क्या और नहजुल बलागा के फायदा क्या क्या हो सकते हैं इंसान को इज्तिमाई जिंदगी में भी और इनफरादी जिंदगी में, तब तक पढ़ने का लुत्फ नहीं है। इसलिए मैं तमहीद उस्तवार कर रहा हूँ, वो हिस्सा जो आपको पढ़ना उसकी अहमियत बता रहा हूँ। मैंने इसी वजह से आपकी खिदमत में ग्रुप पर आज एक लिंक भेजी है प्ले लिस्ट की। अभी मीटिंग खत्म होने से पहले, जैसे कल आप में से किसी ने कॉपी करके उस लिंक को मेन ग्रुप पे डाल दिया था, अभी डाल दीजिए। मैं अपनी बड़ाई या अपनी तारीफ नहीं करना चाहता हूं, लेकिन बहरहाल चीजें कुछ आती हैं तो उसे जिक्र करना है। हो सकता है कोई सोचे कि मौलाना अपनी बात कर रहे हैं, मौलवी साहब अपनी बात कर रहे हैं, या कोई सोचे कि ये शरीफ साहब तो अपनी बात क्लास में बता रहे थे। भाई हम उस्ताद हैं, हम पढ़ा रहे हैं, तो बेहतर तो यही है ना कि जो हमारा तजुर्बा है वो आप तक मुंतकिल करें। दूसरों की बात बताने से ज्यादा बेहतर ये है कि जिस दौर से इंसान खुद गुजरा है वो बताए, हक़्क़ुल यकीन और अहलुल यकीन की मंजिल हो। ठीक है, तो अल्लाह का शुक्र, ये अल्लाह का फजल ये है कि जो मौजू उठाता हूँ और जो मौजू आपके लिए मदरसे की तरफ से दिया जाता है, उस मौजू पे पहले कुछ काम किया हुआ होता है, साबिका मौजूद है। तो मैं अपनी बड़ाई के लिए नहीं बताता हूँ, नहीं कहता हूँ, आपके इल्म में इजाफे के लिए, आपके इंटरेस्ट को बढ़ाने के लिए। और अगर तालिब इल्मों को ये लगता है कि मेरे उस्ताद ने फला फील्ड में वाह काम किया हुआ है, तो वो भी बुरा नहीं है। कम से कम तालिब इल्म भी एक अच्छे माइंड के साथ क्लास में आगे बढ़ता है कि हम उससे पढ़ रहे हैं कि जिसने इस फील्ड में काम किया हुआ है। तो मुझे तो पता नहीं था कि नहजुल बलागा आपको पढ़ाना है, मगर इत्तेफाक आप देखिए कि आपके आपके लिए नहजुल बलागा पढ़ाने का मुझे हुक्म इस बार मिला मदरसे की तरफ से। ऑलरेडी नहजुल बलागा पे मैं बहुत अल्हम्दुलिल्लाह काम कर चुका हूँ। वो खिताबत की दुनिया थी जिसकी एक झलक मैंने आपके हवाले की। अब आप तहकीकी बात सर अभी लिंक भेजिए ना, इसको आप 5 दर्स हैं मेरे मारिफ नहजुल बलागा उन्वान से। आपको, मुझे नहीं लगता है कि उर्दू जबान में इतना जामे मैटर इंटरनेट पे किसी भी मुहक्किक, किसी भी आलिम या किसी भी अदीब और खतीब का आपको मिल पाएगा उस तरीके से जैसे मैंने पेश किया। ये मेरा दावा सही है या नहीं, इसे आप 5 दर्स के बाद बताइएगा। ठीक है, मैंने आपको 5 दर्स की लिंक भेजी है। प्ले लिस्ट में हमारे दुरूस पढ़े हुए हैं नहजुल बलागा के उन्वान से मारिफ नहजुल बलागा। हम उसमें मारिफ नहजुल बलागा में वारिद करने की कोशिश कर रहे हैं अपने मुखातबिन को। वो ऐसा दर्स है जो है तो लेक्चर, है तो दर्स, मगर सिर्फ मदरसे के बच्चों के लिए नहीं बल्कि अवामुन्नास के लिए भी काबिल इस्तिफादा है। मगर ये जरूर है कि जो उसको सुन लेगा 5 दर्स को, उसके दिल में ख्वाहिश जरूर पैदा होगी कि आपके तरीके से नहजुल बलागा के बत्न में वारिद। तो वो एक दूरनुमा है, एक खाका है 5 दर्स का, जिसमें मारिफ नहज बलागा को पेश किया गया है। नहजुल बलागा है क्या, नहजुल बलागा की अहमियत क्या है, नहजुल बलागा के शारहीन कौन कौन है। इब्न अबिल हदीद का उसमें जिक्र किया गया, जो सबसे बड़ा नहजुल बलागा का शारह और सुन्नी है। इब्न अबिल हदीद के तरीके से और जो बड़ी बड़ी सुन्नी शख्सियतों ने या शिया हजरात ने नहजुल बलागा के सिलसिले में बातें कही हैं। मसलन इब्न अबिल हदीद का ये जुमला कि हादल कलाम लदी मादूना कलाम खालिक मा फौक कलाम मखलूक, ये नहजुल बलागा वो कलाम है कि जो अल्लाह के कलाम के तो बाद है, मगर मखलूक के कलाम में सबसे अफजल है, सबसे ऊपर है। यानी आलम इंसानियत में कोई बंदा ऐसा आ न सका आज तक जो नहजुल बलागा की सतह के लिहाज से गुफ्तगू कर पाए। ये कह रहे हैं सुन्नी आलिम दीन अल्लामा इब्न अबिल हदीद मुतज़िली। इस तरह की और भी बहुत सी बातें हैं नहजुल बलागा के मुतालिक जो मैंने उन 5 दुरूस में बयान किए हैं। 5 दिन के बाद अब दर्स आएगा नहजुल बलागा का। आज जुमेरात है, जुमा, शनिचर, इतवार, दोशंबा, मंगल, 5 दिन आपको मिलेगा। फिर बुध को दर्स है। रोजाना एक एक दर्स कम से कम आप जरूर सुनिएगा। 5 दिन में 5 दर्स, ये आपकी तकलीफ क्लासी है, ये आपका होमवर्क है। 5 दर्स ये सुनने के बाद फिर अगले हफ्ते जब मेरे साथ आप क्लास में बैठिएगा,
تو میں آپ سے سوال کروں گا کہ آپ نے سنا کہ نہیں سنا، اور جب آپ سن چکی ہوں گے انشاءاللہ تو آپ کو لگے گا کہ اندر سے پر دل میں اپنے معارف نہج بلاغہ دل و دماغ میں کچھ معارف نہج بلاغہ کے خزانے لے کر کے آپ کلاس میں وارد ہو رہی ہیں. اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو کلاس کرنے میں مدد پائے گا جب میں متن میں وارد ہوں گا. واخدامہ الحمدللہ رب العالمین. اب آپ بتائیے کہ جو 2 درس ہوئے مبادی کے اور اس کے، ابھی فی الحال تمہیدی درس ہوا ہے دونوں، اس میں دونوں میں سے کسی درس کے متعلق کوئی سوال تو نہیں ہے آپ لوگوں کے ذہن میں؟ کچھ کہنا تو نہیں ہے؟ کوئی بات تو نہیں؟ کوئی مشورہ تو نہیں ہے؟